پتن سی کوئی قافلہ گیا کلیئر سی اس قافلے دے وچ بڑی پیاری بات بی بی بھی شامل سی توجہ ایک بچی سی قافلہ پہنچیا کلیئر سی جدو قافلہ کلیئر سی پہنچیا اوتھے پہنچ گیا وہ بی بی دی جڑی بچی سی نہ کلی بیٹی سی اودی اور کوئی اولاد اوتھے فوت ہو گئی اوتھے فوت بڑی توجہ محبت ویکھو تسی اوتھے فوت ہو گئی فوت ہو گئی اس نے اور کچھ بھی نہ کیا فوت ہو گئی تے او کی کہندی ہے وہ کہتی ہے خواجہ راجہ صابر پیا نو کہنے لگی خواجہ اتھے تے لوگ چولیاں جنہ دی خالی ہوتی ہیں وہ پران واسطے آتے ہیں میں پڑھی لے کے آئی ہوں خالی کر کے جا رہے ہیں لیکن خواجہ ایک گل سن لے سبحان اللہ خواجہ ایک گل سن لے صابر پیا ایک گل سن لے اے شکایت میں جا کے پاک پتھر تیرے مرشد نو لانی ہے میں جا کے شکایت لانی ہے بابا تیرے مرید کو چاہتے ہیں لوگ خالی چوریاں لے کے پڑھ کے لے آتے میری بڑی چوری سی خالی لوگ گئی ہے اتنا کہنا سی بچی زندہ ہو کے بیٹھ گئی جدو بھی آپ گزر سے کھڑا ہو جائے کبھی پلیا نو راجا پلیا دیا وہ فوت ہو گیا پتا چلے آپ لوگ آئے میں اس کو لے چلو